حال دل کس کو سنائے. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. سوال: وقت قربانی میں قربانی کی جگہ قربانی کے جانور کو صدقہ کرنا یا اس کی قیمت صدقہ کرنا کیسا ہے؟ جواب: وقت قربانی میں قربانی کی جگہ قربانی کے جانور کو صدقہ کرنا یا اس کی قیمت بطور صدقہ دینا جائز نہیں، بلکہ وہ شخص جس پر قربانی واجب ہو چکی اسے قربانی ہی کرنا پڑے گا، یعنی خود جانور کو ذبح کرے یا ذبح کروائے یا کسی کو اپنا جانور ذبح کروانے کے لیے وکیل بنا دے. آج کل لوگ اس طرح کہتے ہیں، قربانی کرنے کے بجائے اس رقم کو کسی غریب بچی کی شادی میں دے دیا جائے، شریعت کی روشنی میں یہ درست نہیں. ہاں، مزید مال سے غریب بچی کی شادی کروائیں تو اللہ رب العزت آپ کو اجر و ثواب عطا فرمائے گا. فقہ حنفی کی مشہور کتاب فتاوی عالمگیری جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 363 میں یہ مسئلہ مذکور ہے. انہ لا یقوم غیرها مقامها فی الوقت حتی لو تصدق بعین الشاتی او قیمتها فی الوقت لا یجزئه عن الادحیہ، یعنی وقت قربانی میں غیر قربانی قربانی کے قائم مقام نہیں ہو سکتی، یہاں تک کہ کسی نے وقت قربانی میں زندہ بکری بطور صدقہ دی یا اس کی قیمت، تو اس کی قربانی نہیں ہوگی. واللہ اعلم بالصواب. حال دل کس کو سنائے.